बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। ख्याल तो यही था कि आज हमारा चाचू लाड़ा बना हुआ है दूल्हा बना हुआ है, तो आज सिर्फ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र किया जाए और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर रोशनी डाली जाए, लेकिन वो बाद च पावांगे। ऐस तो पहले एक वड्डी खबर आ चुकी, वड्डी खबर दी नुकाईदा यूथरों ने एक खुद ही अपनी दुनिया के अंदर रहते और वो दुनिया आबाद करते। वो दुनिया झूठ की दुनिया है, किज़ब की दुनिया है, बहतान की दुनिया है, गुस्से की दुनिया है, और वो उस गुस्से को सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हुए पूरी दुनिया को दिखाते और बताते हैं। और उसके बाद जब वो खौफ का महल, जब वो झूठ का महल हवा में तहलील होता है, तो उसके ऊपर खुद ही पगल पान बैठ जाते हैं, यानी कि मातम करने बैठ जाते, उस पर खुद ही मुहर्रम बर्पा कर लेते। किस्सा कुछ यूं है, यूथरों ने एक दुनिया आबाद की कि इमरान अहमद खान नियाजी जो है वो ऑक्सफोर्ड का वाइस चांसलर होगा, और वाइस चांसलर जब होगा तो फिर ऑक्सफोर्ड के सेनेट का या सालाना जो उनका इजलास होता है वो होगा, और उस सेनेट के इजलास के लिए फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बरतानवी हुकूमत को कहेगी कि जनाब चांसलर के बगैर तो ये इजलास नहीं हो सकता। तो लिहाजा इमरान अहमद खान नियाजी को हुकूमत बरतानिया जो है वो हुकूमत पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करेगी, और रिक्वेस्ट करके उनको बुलाएगी और वहाँ पे बिठाएगी जमायमा के पहलू के अंदर। ये मुहिम के इमरान अहमद खान नियाजी को ऑक्सफोर्ड का चांसलर लगवाया जाए, ये मुहिम जो थी ये ज़हन रसा थी जुल्फ़ी बुखारी की, और उन्होंने इस मुहिम के लिए अच्छे खासे पैसे भी बटोरे। और उनका ख्याल ये था कि मैं जमाइमा गोल्ड स्मिथ के गुड ऑफिस इस्तेमाल करके ऐसे काम ही कोई नहीं का, ठीक है। अब जनाब उन्होंने कि जनाब चांसलर बन जा रहे हैं, चांसलर बन रहा है जनाब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, और हम जैसे लोगों को वो जो यूथर जिनको अपना नाम भी दुरुस्त तौर पर लिखना नहीं आता, वो हमें बता रहे थे कि आपको क्या पता है, कभी आप स्कूल गए हो या आप कॉलेज गए हो तो यह पता है। वो मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाया है, मैंने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसों से खिताब कर रखा है, लेकिन ठीक है यूथर तो एक ज़हनी बीमारी है ना, वो किसी भी बीमारी में मुब्तला हो सकता है। तो खैर उन्होंने एक मुहिम चलाई। अब जब उन्होंने मुहिम चलाई तो हमारे दोस्त हैं, ममदू हैं, जनाब राजा आमिर शहजाद साहब, आर शहजाद के नाम से, वो सोशल मीडिया पे मौजूद हैं, डेनमार्क में है मेरा ख्याल, साइकेट्रिस्ट। तो राजा आमिर शहजाद साहब जो हैं जी, उन्होंने भी मुहिम चला दी। उन्होंने कहा कि जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब की जो भी करतूतें पाकिस्तान के अंदर हैं वो सारी की सारी ऑक्सफोर्ड वालों को भेजें। उनके इस इंस्टिगेशन के तौर पे पटवारियों को भी थोड़ी सी होश आई, पटवारी भी पहुंचे वहाँ पे जाके, उन्होंने कहा कि भजन ये बंदा मुजरम है, सजा याफ्ता है। मतलब कि गोरों के यहाँ आजकल सबसे बड़ी जो उनके यहाँ जिसे गाली समझा जाता है या इल्लत समझा जाता है, वो कम उम्र के बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती करना या जिनसी अमन करना है। यानी कितने चाव से जर्मनी जो था वो अफगानुओं को लेके गया था जर्मन, और कहा था कि हम इन्हें पनाह देंगे, और अब जहाज़ भर भर के काबुल वापस भेज रहा है, क्योंकि इन अफगानुओं ने हरामखोरी की आदत पड़ी हुई थी। और जनाब ऊपर से कम कपड़ों वाली ख़वातीन नज़र आ गई बकौल इमरान अहमद खान नियाजी के, इन्होंने वहाँ पे कम उम्र बच्चियों के गेम, और ऊपर से चूँकि पूरे दिनों के मतलब कि सॉरी तो कहने की इजाज़त है, ऐसे मुजरम के लिए तो क्या ही देने देने भाई ना, पूरे दिनों के हरामजादे थे, तो अपनी उम्रें भी कम लिखवाते थे। अब उम्र कम लिखवाई है तो उसके ऊपर बालग वाला कानून तो नहीं लगेगा, बच्चे के ऊपर वो कानून नहीं लग रहा। लिहाजा जर्मनी की हुकूमत सर पकड़ के बैठ गई कि हम क्या करें। उन्होंने कहा इनको डिपोर्ट करें, वापस ये जाए काबुल में, उसी जहन्नुम में सड़े जाके। तो वो वाला ठीक है ना, मतलब कि कहने का मतलब ये है कि ये जो है जिस तरह वो ये कर रहे थे, उस तरह इमरान अहमद खान नियाजी की जिनसी मुहिम्मात के लिए एक जजीरा, एक वहाँ पे कपल था जिसने बनाया
جہاں پہ کم عمر بچے اور بچیاں جنسی تسکین کے لیے گاہکوں کو فراہم کیے جاتے تھے. اپنا جہاز تھا اور وہ اپنے اسپیشل جہاز میں اپنے گاہکوں کو لے کے جاتے تھے. بڑے بڑے گاہک تھے ان کے, بڑے بڑے لوگ ان کے گاہک. تو وسیم اکرم صاحب نے وہ بھانڈا بھی پھوڑ دیا کہ ہمیں کپتان چھوڑ کے اس جزیرے چلا گیا اور ساری رات گزار کے آیا اور وہاں پہ جناب عیاشیاں کرتا رہا, دمال ڈالتا رہا. ٹھیک ہے, وہ وسیم اکرم نے عین وقت کے اوپر پتہ نہیں کہاں پھوڑا ہوگا اس نے یہ والا, لیکن عارش شہزاد کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے, اس نے نکال کے وہ ساری ویڈیو جو تھی وہ آکسفورڈ والوں کو بھیجی تھی. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری باتیں ہوئیں اور آخر کار ایک آن لائن پٹیشن بھی ان کو بھیجی گئی کہ جناب بندہ جانا ٹھیک نہیں گئے. بھائی جب یوتھر مہم چلا رہے تھے کہ جناب وائس چانسلر آ رہا ہے تو پھر باقیوں کو بھی حق حاصل تھا نا, تو انہوں نے چلا دیا. تو آکسفورڈ کی انتظامیہ نے قانون کی ایک فرم یا کسی وکیل کی خدمات حاصل کی اور ان کو پوچھا کہ بھائی جان ہم ان کو چانسلر کا الیکشن لڑنے کی اجازت دے سکتے ہیں کہ نہیں. تو انہوں نے کہا کہ جناب مجرم ثابت ہو چکا ہے, سزا ہو چکی ہے, اگرچہ سزا معطل ہو گئی ہے لیکن سزا ختم نہیں ہوئی, مجرم وہ اب بھی ہے. تو اس لیے بھائی جان مطلب کہ بچوں کے ساتھ جنسی حرکات کے باعث وہ معروف ہے تو ہم ان کو اجازت نہیں دے سکتے. تو لہذا آج ایک فہرست جاری ہوئی ہے, آیا یوتھیو یار بڑا دکھ ہوا, اللہ کا حکم ہے. ہاں, مہاتما نہیں رہے اس فہرست کے اندر جس فہرست میں ان امیدواروں کے نام ہائے نامی اسم ہائے گرامی بلکہ ہائے گرامی جو ہے وہ درج ہیں اور جنہوں نے آکسفورڈ کی چانسلرشپ کے لیے امیدوار لڑنا, یعنی جڑے ایتھے پیڑے وہ لندن بھی پیڑے, جو یہاں پہ نااہل وہ لندن میں بھی نااہل قرار پا گئے. ایتھے بھی تو آج اگر الیکشن ہوتا ہے تو عمران احمد خان نیازی کونسلر کا الیکشن بھی نہیں لڑ سکتا. جس طرح وہ یہاں پہ نااہل قرار پا چکے ہیں اسی طرح اب وہ انگلینڈ میں بھی لندن میں بھی نااہل قرار پا گئے ہیں. آکسفورڈ کے چانسلر کا الیکشن لڑنے کے لیے وہ اہل نہیں ہے. یہ ان کے وکیل نے مشورہ دیا اور یہ مشورے کے بعد آکسفورڈ یونیورسٹی نے جن ایلیجبل امیدواروں کی فہرست جاری کی ہے کہ وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں, اس فہرست میں آدھار کا نام ہی نہیں ہے. اب کیا ہوگا رافعہ, مر گئی رافعہ. کیا کیا انہوں نے وہ گھڑے ہوئے تھے, داستانیں گھڑی ہوئی تھیں اور اس کا نتیجہ کیا نکلا, میرا ہاسا ہی نکلی جا رہا ہے. اور تو نتیجہ نکلے ہے ادھر میرا ہاسا نکلے, کیونکہ خاک صاحب کو پہلے دن پڑھ رہا تھا کہ اے کام نہیں ہونا. لیکن اب دیکھیے اس کے اندر جو واردات ہوئی, جو زلفی بخاری نے دیہڑی لگائی ہے, بڑی لمبی دیہڑی لائی ہے انہوں نے, اس نے پیسے وصول کیا کہ جی میں لابنگ کر رہا ہوں. اور آکسفورڈ کے گریجویٹ کی ایک ایلومنائی ہوتی ہے, ایک تنظیم ہوتی ہے وہاں سے گریجویٹس کی, ان سے باقاعدہ دستخطی مہم چلائی کہ عمران احمد خان نیازی کو یہ والا انتخاب لڑنے کی اجازت دی جائے. یونیورسٹی انتظام میں فیل نہیں بننے. ایک مجرم جو ہے وہ ایک اس طرح کی تعلیمی ادارے کا چانسلر نہیں ہو سکتا جس کے خلاف مالی بدعنوانی کے علاوہ اخلاقی بدعنوانی کے الزامات بھی لگے ہوں. ویسے آکسفورڈ جو ہے وہ دنیا بھر کے اندر آزادی رائے کا اور پروگریسونیس کا ایک سمبل رہا ہے گورے کے لیے. ٹھیک ہے, اگر اس آکسفورڈ کے چانسلر کی اپنی جو بیوی, آدر سروس بیوی کی بات ہو رہی ہے, اس نے برقع لیا ہوتا ہے اور اے والا برقع لیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو میرا مطلب ہے کہ آکسفورڈ تو ڈوب کے مار جائے گا نا کہ ساڑھے دل ہوئی کی کہ ہمارا چانسلر کون بن گیا. ان کی جو بیسک تھیری تھی اس کے اگینسٹ تھا. جمائمہ گولڈ سمتھ کے گولڈ سمتھ فیملی اور ان کے رشتہ دار روس چائے, ان کے گڈ آفسز پورے کے پورے استعمال ہوئے.
انہوں نے اپنا پورے کا پورا وزن ڈالا. لیکن دوسری طرف رب نے ابابیلوں کو بھیجا تھا. تو میرے رب نے جب ہاتھیوں کو گرانا ہوتا ہے تو اس وقت ابابیلیں تو بھیجتا ہے نا. تو پھر رب نے ابابیلوں سے ہاتھی گرا دی. بھائی سر گولڈ سمیت رات چائلڈ جو مشہور ہے کہ ان کے بغیر وہاں پہ پتہ نہیں ہلتا یا ان کی مرضی کے بغیر، یہ اسی فیملی کی ایکسٹینشن ہے نا. تو ان کے تمام تر دباؤ ڈالنے، فرمائش کرنے کے باوجود جو تھا وہ یہ ہو گیا. چلتے چلتے آپ کو میں یہ بھی بات بتا سکتا ہوں، گوروں نے ایک کام یہی نہیں کیا، دوسرا کام بھی کر دیا. 2526 کو کامن ویلتھ کی سربراہی کانفرنس ہو رہی ہے برطانیہ کے اندر. چاچو کو بلا لی ہے، چاچو کو دعوت دے دی ہے کہ اس سربراہی اجلاس کے اندر آپ شریک ہوں. اور دعوت سکی نہیں دیتی، خشک دعوت نہیں تھی. ہاں فون کیا ہے شہزادہ چارلس نے. بھائی آپ یوتھڑوں کی تشریفوں کے اندر جو فشار المقعد منعقد ہو رہا ہے اس کا اندازہ تو کریں. ایک تو عمران احمد مرشد یوتھڑا جو ہے ان کا نام نکال دیا، اور ساتھ میں چانسلر نے فون اٹھایا اور چاچو کو، چاچو کیا حال ہے یار تیرا، آگے کو ٹکر شکر ہی کھا جا، 25-26 دو دن ہے، جس دن مرضی آیا چاچو، آ جا یا چاچو. اسی طرح چاچو کو بھی بلا لیا ہے. تو یہ ڈبل پڑ رہی ہے یوتھروں کو، اور پاکستان جو ہے اس کی عزت میں اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان آگے بڑھ رہا ہے، اقوام ہائے عالم کے اندر اس کا مقام بحال ہو رہا ہے. اور ویسے ہی یوتھروں کے کو آگ لگتی جا رہی ہے، اور ان کی تکلیف دیکھنے والی، ہائے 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 ہائے، دیکھنے والی تکلیف ہے. تو آپ ذرا تکلیف دیکھ کے تو انجوائے کرنا ہے آپ نے، انجوائے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.